बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तालबात अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ आपकी उर्दू की टीचर। मैं अपने जमात हफ्तुम के बच्चों से मुखातिब हूँ। जी जमात हफ्तुम बेटा, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जमात हफ्तुम बेटा, आज के तदरीसी अमल में हम मार्च प्लान का सबसे लास्ट जो चैप्टर है उसको शुरू करने लगे हैं। मार्च प्लान में हमारे 5 असबाक शामिल थे। उर्दू अलफ़ में से सबसे पहले हमारे पास हम थी, फिर नज़मनात, उसके बाद हमारे पास सबक था देहाती और शहरी ज़िंदगी में फ़र्क। उसके बाद नंबर 4 पे हमारे पास था नज़्म व ज़ब्त, सबक नज़्म व ज़ब्त। उसके बाद अब नंबर 5 आपका स्किप किया गया है, वो आपकी पॉइंट थी, वो नहीं इसमें शामिल की गई मार्च प्लान में। उसके बाद नंबर 6 पे किताब की तरतीब के हिसाब से जो सबक आपके पास आता है वो आता है नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। यहाँ पे ये भी मैं आपको ज़हन नशीन कराती जाऊँ 7 क्लास के बेटा, इन असबाक में आपने देखा होगा कि मैंने पैराग्राफ की स्लीव शामिल नहीं की। इन में सिर्फ किताब का मशक़ी काम, चूँकि थोड़ा सा आपका लेंथी है, लंबा है, वो आपने अपनी कॉपी पे तहरीर करना है और खुलासा आपको साथ साथ बताया जा रहा है। इसके अलावा इन असबाक के सवाल जवाब, यानी क्या चीज़ें शामिल हैं। सबक देहाती और शहरी ज़िंदगी के लिए जो हमारी चीज़ें शामिल हैं उसमें सबक के सवाल जवाब, सबक का खुलासा और किताब का मशक़ी काम। नेक्स्ट आज जो हम सबक पढ़ने जा रहे हैं वो है सबक नंबर 6, नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र। सबक के नाम से ही जैसे आप जानते होंगे कि थोड़ा सा हमारे लिए ये ताज्जुब के लफ्ज़ हैं कि नामुमकिन से कौन सा ऐसा सफ़र। आज अगर हम सफ़र में से की बात करते हैं तो सफ़र के हमारे पास तेज़ तरीन ज़राए में से हम देखते हैं कि हम सफ़र किन किन ज़रियों से हासिल करते हैं। हम रेलगाड़ी पे भी सफ़र करते हैं, हम बस पे भी सफ़र करते हैं, हम कार पे भी सफ़र करते हैं, हम तांगे पे भी सफ़र करते हैं। इसके अलावा हम घोड़े पे या गधा गाड़ी पे भी कुछ लोग सफ़र करते हैं। ट्रैक्टर ट्रॉली भी कुछ ऐसे सफ़र के लिए इस्तेमाल होती हैं। लेकिन इन सब में से सबसे ज़्यादा जल्दी हम किस जगह पे पहुँचते हैं, किस ज़रिए से पहुँचते हैं, तो वो हमारे पास फ़ौरन से सब बच्चों के पास जवाब होगा हवाई जहाज़ से। बहुत बड़ी ईजाद, बहुत तेज़ तरीन सफ़र की ईजाद, इसकी वजह से हज़ारों मील के जो फासले हमारे सिमट के कम होकर रह गए और हम अपने अजीज़ व अक़ारब में जहाँ पहले लोग कई कई माह सफ़र करने के लिए लगाते थे या वो रास्ते ही सफ़र करने के काबिल नहीं होते थे, अब ये है कि हम इस हवाई जहाज़ की ईजाद की इस सहूलत की वजह से हम कहीं भी सफ़र करके जा सकते हैं। समुंदरों को हवाई जहाज़ के ज़रिए क्रॉस किया जाता है। कितने कितने यानी अमेरिका यहाँ पे कितने महीनों की मुसाफत पे मुश्तमिल है। अगर हम पैदल सफ़र या किसी और कश्तियों के ज़रिए समुद्र से सफ़र करेंगे, लेकिन हवाई जहाज़ के ज़रिए हम 18 से 19-20 घंटे में अमेरिका पहुँच जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया का बरे आज़म हमारे से बहुत दूर है। तो ये सब किसकी वजह से मुमकिन हुआ? ये सब किसकी वजह से मुमकिन हुआ और किन की वजह से मुमकिन हुआ, उनका नाम शामिल आज के सबक में पढ़ेंगे। सबक की पढ़ाई आपके होमवर्क में शामिल है। मैं आज के काम में आपको सवाल जवाब करवाऊंगी। बहुत इंटरेस्टेड और दिलचस्प सबक है। सबसे पहले आप अपने सबक को तहरीर करें। अगर आपको मुश्किल लगता है, मुझे पता है जो अच्छे बच्चे हैं वो तो उनके लिए आसानी होगी, लेकिन जो थोड़े से बच्चे मेहनत करने, जिनको डबल मेहनत की ज़रूरत होती है, वो इस सबक को 2 से 3 बार पढ़ें। इसको छोटे छोटे सवालों में आप इसको तकसीम किया करें। सबसे पहले कि वो कौन लोग थे जिन्होंने इस चीज़ को मुमकिन बनाया, उनके नाम लिखें। किस फैमिली से ताल्लुक़ रखते थे, किस मुल्क से ताल्लुक़ रखते थे, उन्होंने किस किस तरह की कोशिश की और फिर वो अपनी कोशिश में कामयाब हुए, और ये कोशिश कब की गई, कौन से साल में की गई। जब आप इस तरह की चीज़ें कोई छोटे छोटे सवाल बनाएंगे तो आपको खुद ब खुद सबक की समझ आना शुरू हो जाएगी। सबक की पढ़ाई बेटा आपने खुद करनी है। बार बार 7 क्लास में आपसे कह रही हूँ कि सबक की पढ़ाई आपके होमवर्क में शामिल होती है, और सबक तहरीर करने से पहले जब आपको पता चल जाता है कि ये हमारा आज का सबक है और इसकी सबसे पहले हमने क्या करनी है, रीडिंग करनी है। सवाल जो मैंने आपके शामिल किए हैं, सवाल नंबर 1 पे है, परिंदों को फ़ज़ा में उड़ते देखकर इंसान के दिल में क्या ख्वाहिश पैदा हुई थी। सबसे पहले हमने अल्लाह ताला ने जो इस कायनात में जो एक मखलूक तख्लीक किया, उसमें से अल्लाह ताला ने हमारे जानवरों में से जो परिंदे जिनको हम कहते हैं परों वाले जानवर, अल्लाह ताला ने उनको ये सलाहियत बख्शी है, उनके वजूद को बहुत हल्का बनाया है। उनके लिए पैदल चलना जो है शायद बहुत नामुमकिन है कि वो उनका वजूद की तख्लीक इस तरह की है कि उनको लिए उड़ना आसान है। वो हज़ारों मील का फ़ासला जो है उड़ के तय कर लेते हैं। तो इंसान ने भी जब देखा, इंसान आपको पता है अशरफुल मखलूक़ात है, और उसने अपनी ज़िंदगी की सहूलियात के लिए हज़ारों ईजादात जो हैं वो
بنائی ہیں. جیسے جیسے سائنس ترقی کرتی چلی گئی تو انسان کے لیے یہ کچھ ممکنات جو ہیں ان کو عقل و شعور اس نے استعمال کیا اور ان ایجادات کو اپنے لیے ممکن بنایا. اس میں سے یہ ایجاد ہوائی جہاز کی بھی تھی. اور اس خواہش کی سب سے زیادہ ابتدا کہاں سے ہوئی؟ پرندوں کو دیکھ کے ہوئی. جب آپ دیکھتے ہیں پرندوں کو فضا میں اڑتے دیکھ کر انسان کے دل میں فضا میں اڑنے کی خواہش پیدا ہوئی. ٹھیک ہے، ہوائی جہاز کے جو سفر کی ابتدا ہے وہ کہاں پہ؟ انسانیت. یہ پرندے ہوا میں اڑ سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں اڑ سکتے؟ انہوں نے پھر اس کائنات کی تخلیق کو سمجھا کہ پرندے آخر کیسے اڑتے ہیں، کس وجہ سے یہ اڑتے ہیں، کیا کیا چیزیں ان میں ہیں. اس تخلیق کو مد نظر رکھتے ہوئے پھر انہوں نے کیا کیا، دنیا میں بھی کوشش شروع کر دی کہ کیا انسان کے لیے بھی یہ ممکن ہے. اور پھر اس ناممکن کو انہوں نے کیا کر لیا؟ ممکن بنا دیا. رائٹ برادرن کہاں کے رہنے والے تھے؟ جنہوں نے اس کوشش کے لیے، اس ایجاد کے لیے کوشش کی، جنہوں نے اس خواہش کو پوری کرنے کے لیے کوشش کی، ان کو رائٹ برادرن. صحیح نام جو ہے وہ کتاب کے صفحات سے آپ کو دیا گیا ہے. اس میں 2 بھائی ہوتے ہیں. ان کو یہاں پہ ان کے لیے اکٹھا نام جو ہے وہ دیا گیا ہے رائٹ برادران کا. اور ویسے ان کا جو نام ہے آپ کی کتاب پہ ہوگا. ایک کا نام ہے ولبر رائٹ اور دوسرا ہے آرول رائٹ. ٹھیک ہے، ایک کا نام کیا ہے؟ ولبر رائٹ اور دوسرا آرول رائٹ. ان دونوں کے نام آپ نے کتاب سے اسپیلنگ کے ساتھ یاد کرنے ہیں. ان دونوں کے لیے مشترکہ نام کون سا استعمال ہوتا ہے؟ رائٹ برادرن. کیونکہ ان کے نام کے آخر میں رائٹ کا لفظ آتا تھا تو اس لیے ان دونوں کو کیا ہے؟ رائٹ برادرن کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. رائٹ برادرن امریکہ کی ریاست انڈیانا، امریکہ کی اسٹیٹ ہے انڈیانا کے رہنے والے تھے. یہ دونوں بھائی کہاں کے رہنے والے تھے؟ امریکہ کی اسٹیٹ، امریکہ کی ریاست انڈیانا کے رہنے والے تھے. رائٹ برادران کے گھر کا ماحول کیسا تھا؟ اب یہ دیکھتے ہیں کہ یہ جن لوگوں نے کوشش کی تھی انہوں نے کس وجہ سے کوشش کی، ان کے بارے میں تحقیق کرتے ہیں کہ ان کو یہ شوق کیسے پیدا ہوا، کہاں سے، وہ کس طرح کا ان کا ابتدائی ماحول کیسا تھا، وہ اتنے ذہین کیسے ہو گئے. سب چیزیں جب آپ کوشش کرتے ہو کہ ان چیزوں کے بارے میں جانچ پڑتال کرتے ہو کہ یہ آخر ان کے ذریعے یہ کامیابی انہی کے ہاتھ میں کی ہوا ہے، کیا وجوہات تھیں. تو دیکھتے ہیں سب سے پہلے رائٹ برادران کے گھر کا ماحول تعلیمی تھا. رائٹ برادران کے گھر کا ماحول کیا تھا؟ تعلیمی تھا. اور یہ بیٹا اب کی بات نہیں ہے، یہ 1900 کے شروع کی بات ہے. یہ کب کی بات ہے؟ 1900 کے شروع کی بات ہے. یعنی 19 جو سینچری تھی ہماری اس کے شروع کی بات ہے. تو آپ دیکھیں اب کتنا تقریباً 120 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. اب 2021 ہے تو یہ 1900 کے شروع کی بات ہے. تو اس زمانے میں جب کہ ہمارے علاقے اگر ہم دیکھتے ہیں تو شاید بہت ہی زیادہ پیچھے ہوں گے تھے، لیکن وہاں کی دیکھیں یہ لوگوں کی ترقی ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ انہوں نے بہت پہلے تحقیق اور ریسرچ پہ کام کرنا شروع کر دیا تھا، تعلیم پہ کام کرنا شروع کر دیا تھا، ایجادات پہ کام کرنا شروع کر دیا تھا. اگرچہ یہ سب ایجادات کی بنیاد مسلمانوں نے ان کو دی ہیں لیکن انہوں نے اس سے فائدہ اٹھایا اور ان کو آگے اور ترقی دی. ان کے گھر میں بچوں کے شوق اور تجسس پر ان کی رہنمائی کی جاتی تھی. یہ بات بھی بہت میٹر کرتی ہے، بہت اہمیت کی حامل ہے کہ اگر آپ والدین سے میری گزارش ہے کہ اگر وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو کوئی شوق ہے تو اس شوق ان کی صلاحیت کی طرف ہوتا ہے کہ اگر وہ صلاحیت ان میں موجود ہے تو ان میں وہ شوق بھی پایا جاتا ہوگا. تو آپ کوشش کریں گے اگر آپ کے بچے میں شوق ہے تو اس کو اس شوق کے لیے ماحول فراہم کریں. ہو سکتا ہے وہ آپ کا بچہ جو کل کا آئنسٹائن ہو، کل کا کوئی اور اہم جو ہے جیسے عبد القدیر جو ہمارا سائنٹسٹ ایٹمی سائنسدان تھی وہ ہوں، اسی طرح اور دنیا کے مشہور جو سائنسدان ہیں وہ بن سکتے ہوں. تو آپ یہ دیکھیے ہر چیز جو ہے وہ ایک سنگل ڈیجٹ سے 0 سے شروع ہوتی ہے. تو اگر اس کو موافق ماحول، موافق حالات دیتے جائیں اور پیرنٹس ان کے لیے بہت بڑے مددگار ثابت ہو سکتے ہیں ان کی اس شوق کو، ان کی اس صلاحیت کو پروان چڑھانے میں، بڑا کرنے میں. اب ان کے گھر کا اس زمانے میں، ابھی شاید ہم لوگ دیکھیں 2021 میں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے گھر کا بھی یہ ماحول نہیں ہے. ہمارے گھروں میں کب یہ ماحول ہے؟ ہمیں لائبریریاں تو بیٹے ہمارے پاس ہے ہی نہیں ہے، ٹوائس دور کی بات ہے، ریسرچ دوسری بات ہے. ان چیزوں کو توڑ پھوڑنا ہمارے تو بچوں کو یہ سہولیت میسر ہی نہیں ہے. اور یہ آج سے 120 سال پہلے کی بات ہے کہ ان کے گھروں میں ایسا ماحول تھا. گھر میں 2 لائبریریاں تھیں.
گھر میں کتنی لائبریریاں تھیں؟ ان کے گھر میں رائٹ برادران جو تھے ان کے گھر میں گھر کا ماحول کیسا تھا؟ رائٹ برادران کے گھر کا ماحول تعلیمی تھا. ان کے گھر میں بچوں کے شوق اور تجسس پر ان کی رہنمائی کی جاتی تھی. شوق تو ہوتا ہے نا کہ وہ کام کرنے کا شوق ہوتا ہے, اور تجسس اس میں کیوریوسٹی ہوتی ہے. بچہ اس کے اندر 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 اور کہتا ہے مزید اس سے کیا ہے, مزید اس میں آگے کیا ہے, مزید اس میں آگے کیا ہے. تو یہ تجسس ہوتا ہے, وہ تلاش ہوتی ہے اس مقصد کی, اس شوق کی, جو آگے آگے انسان کو کامیابیوں کی طرف لے کے جاتا ہے. ان کے گھر میں 2 لائبریریاں تھیں, ایک مذہبی اور دوسری عام کتابوں پر مشتمل تھی. لائبریریاں کس قسم کی تھیں؟ ایک مذہبی لائبریری تھی جس میں ان کے مذہب سے متعلق کتابیں تھیں, اور دوسری جو عام کتابیں تھیں اس میں رائٹ برادران ان کتابوں کو اس سے پڑھتے تھے. ٹھیک ہے, نیکسٹ آتے ہیں ہم سوال نمبر 4 کی طرف. سوال نمبر 4 ہے بیٹا ہمارے پاس, بچپن کے ماحول نے رائٹ برادران پر کیسا اثر ڈالا؟ بچپن کے ماحول نے, جو رائٹ برادران تھے جنہوں نے یہ ایجاد کی, ہوائی جہاز کو ایجاد کیا انہوں نے, ان کا بچپن کا جو ماحول تھا کیسا تھا؟ بچپن کے پرسکون ماحول نے رائٹ برادران پر بہت گہرا اثر ڈالا. بچپن کے پرسکون ماحول نے رائٹ برادران پر بہت گہرا اثر ڈالا. انہیں تجسس اور کھوج لگانے کی عادت پر ہمیشہ کیا کیا جاتا؟ مثبت حوصلہ افزائی حاصل ہوتی. مثبت یعنی اس میں ان کی بڑے بھی ان کی رہنمائی کرتے, ہاں ہاں آپ ٹھیک کر رہے ہو, اور کرو اور کرو, ہم آپ کے ساتھ ہیں. اسی حوصلہ افزائی کی وجہ سے وہ اتنے بڑے معجد بن گئے. معجد ایجاد کرنے والے, یعنی اتنے بڑے جہاز کو بنانے والے. معجد میم واو جیم دال, معجد کیا کہتے ہیں؟ ایجاد کرنے والے. دوبارہ سے اس سوال کو دیکھو, بچپن بے چے پے نون, بچپن کے پرسکون ماحول نے رائٹ برادران پر بہت گہرا اثر ڈالا. انہیں تجسس اور کھوج لگانے کی عادت پر ہمیشہ مثبت حوصلہ افزائی حاصل ہوتی تھی. یہاں پہ تو ہمارے پاس جو ہمارے گھروں کا ماحول ہے اس میں بچوں کو اس قدر رہنمائی یا حوصلہ افزائی نہیں کی جاتی. بس پیرنٹس یہی ان کی عادت ہوتی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جو ہم چیز سوچ رہے ہیں, جو ہم کہہ رہے ہیں, اسی کے مطابق ہی بچے چلیں. اگر بچے کا کوئی اپنا شوق ہوتا ہے تو اس کو بھی پریفرنس دینی چاہیے, اس کو بھی اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے وہ کل کو اس کے لیے بہت زیادہ مفید اور فائدہ مند ہو. اور جب رائٹ برادران کا دیکھ لیں, جب ان کے پیرنٹس نے ان کو اس پہ حوصلہ افزائی کی تو ان کو پھر کیا ملی؟ اس میں سے اعلیٰ ترین دنیا کی کامیابی کے وہ ملی, اور وہ دنیا کے عظیم معجد بن گئے. نمبر 5 پہ ہمارے پاس ہے, رائٹ برادران کے اس کارنامے سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا؟ جو بیٹا سوال نمبر 5 دیکھ رہے تھے ہم, آپ تحریر دیکھیں. اس کارنامے سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں ہمت نہیں ہارنی, مسلسل محنت کرنی ہے, کیونکہ مسلسل محنت کامیابی کی ضمانت ہے. کہ کیا ہے رائٹ برادران کے اس کارنامے سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا ہے؟ ہمیں کیا سبق حاصل ہوا ہے اس سے؟ کہ ہمیں جب آپ سبق پڑھیں گے تو اس میں دیکھیں کہ انہوں نے کتنی بار ایفرٹ کی, انہوں نے کتنی دفعہ کوشش کی, اور کس کس طریقے سے کوشش کی. تو اس کارنامے سے یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں ہمت نہیں ہارنی, مسلسل محنت کرنی ہے, کیونکہ مسلسل محنت کامیابی کی ضمانت ہے. رائٹ برادران کی والدہ کیسی خاتون تھی؟ جو رائٹ آرول رائٹ یا ولبر رائٹ جو تھے, ان کی والدہ محترمہ کیسی خاتون تھی؟ رائٹ برادران کی جو والدہ تھی وہ پڑھی لکھی سمجھدار خاتون تھیں. وہ ریاضی اور سائنس کی ماہر تھیں. وہ خود بھی کئی چیزیں بناتی تھیں. جو رائٹ برادران کی والدہ تھی, بیٹے کسی بھی قوم کی ترقی میں جو خواتین ہیں وہ بہت اہم کردار ادا کرتی ہیں. اس لیے ماؤں سے گزارش ہے کہ اگر وہ پڑھی لکھی ہیں تو اپنے بچوں کی نیچر کو سمجھیں اور اس کے مطابق ان کو ترقی کے مواقع فراہم کریں, ان کے مطابق ان کی مدد کریں. اسی طرح رائٹ برادران کی والدہ کے بارے میں, والدہ محترمہ کے بھی بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ کیا تھی؟ وہ ریاضی اور سائنس کی ماہر تھی, اور خود بھی وہ کئی چیزیں بناتی تھی. رائٹ برادران کا بنایا گیا کھلونا ہیلی کاپٹر کیوں نہیں اڑ سکا؟ ہیلی کاپٹر جو اس نے بنایا تھا رائٹ برادران دونوں بھائیوں نے, تو اس میں وہ ان کی اڑان میں کامیاب نہ ہو سکے. تو اس کی کیا وجہ تھی؟ رائٹ برادران کا کھلونا ہیلی کاپٹر اس وجہ سے نہ اڑ سکا کہ اس کا وزن بہت زیادہ ہو گیا تھا. جو انہوں نے کھلونا بنایا تھا وہ اس وجہ سے نہیں اڑ سکا کہ اس کا وزن کیا ہو گیا تھا؟ بہت زیادہ ہو گیا تھا. 7 کلاس یہ سب کچھ سوال آپ نے اپنی کاپی پہ تحریر کرنے ہیں, اور پھر آپ نے ان کو یاد کرنا ہے. لیکن اس سے پہلے آپ نے سبق کی پڑھائی کو بہت توجہ سے اور اس کو سمجھ کے پڑھنا ہے, پوائنٹس کے ساتھ, اس میں جو اہم باتیں ہیں. پھر آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ اپنا خلاصہ خود تحریر کر سکیں. آئیے آپ کتاب کا مشقی کام دیکھتے ہیں. کتاب کے جو ناممکن سے ممکن کا سفر جو ہے, اس میں سوال نمبر 2 صفحہ نمبر آپ کا 31 اور 32 پہ ہے. آپ نے درست جواب کا انتخاب کرنا ہے. درست جواب کے بارے میں یہ جوابات آپ کو دیے گئے ہیں, آپ نے کتاب سامنے رکھنی ہے. اور سب سے پہلی اسٹیٹمنٹ میں 4 برس کا آئے گا, دوسری اسٹیٹمنٹ میں پادری کا جواب آئے گا, تیسری اسٹیٹمنٹ میں ریاست انڈیانا میں آئے گا, چوتھی میں سائیکلوں کی آئے گا,
5ਵੀं में जवाब आएगा अमेरिकी कंपनी ने, और यहाँ पे अमेरिकी कंपनी और फ्रांसीसी कंपनी दोनों के थोड़ी सी कन्फ्यूजन है, आप दोनों भी लिख दोगे तो आपके सही है, ठीक है। अमेरिका में टाइफाइड बुखार से। उसके बाद नेक्स्ट है सवाल नंबर 3 सफ़ा नंबर 32 पे, जुमलों में इस्तेमाल करना है आपने, इनको जुमलों में आपने खुद इस्तेमाल करना है, और ये काम आपने अपनी कॉपी पे करना है। ये काम तालबात आपने कहाँ पे करना है, अपनी कॉपी पे करना है। सवाल नंबर आपका है 5, सवाल नंबर क्या है आपका 5, सफ़ा नंबर 32 पे है, 32 पे। वाहिद की जमा और जमा की वाहिद, जो वाहिद अल्फाज थे उनको मैंने अलहदा कर दिया है, इनके आपने जमा बनाने हैं, और जो जमा अल्फाज हैं उनको भी मैंने अलहदा कर दिया है, ये आपने इनके वाहिद बनाने हैं, और ये काम आपने तालबात खुद करना है और अपनी कॉपी पे करना है। सवाल नंबर 6 जो है सफ़ा नंबर 32 पे ही है, इसके मुतरादिफ लिखने हैं, और ये मुतरादिफ मैंने आपको यहाँ पे बता दिए हैं, आपने अपनी कॉपी पे इनको उतार लेना है। सवाल नंबर 6 में ख्वाहिश तमन्ना, ख्वाहिश का मुतरादिफ क्या है, तमन्ना। मसरूफ़ का मुतरादिफ क्या है, मशगूल। यकीन का मुतरादिफ क्या है, भरोसा। मुसावी का मुतरादिफ क्या है, बराबर। आमादा का मुतरादिफ क्या है, तैयार। सवाल नंबर 7 आपका सफ़ा नंबर 32 पे है, मुतज़ाद लिखें, ये भी आपका कॉपी वर्क का काम है, ये भी आपका कॉपी वर्क का काम है। इसमें से जो जो काम आपके कॉपी वर्क के मैंने कहे हैं वो आपकी कॉपी पे मौजूद होने चाहिए, इसीलिए मैंने आपकी स्लीज शामिल नहीं की है। आपका किताब का मशक़ी काम ज़्यादा शामिल है, तो आप अपने किताब के मशक़ी काम को तवज्जो से किताब पे भी आपने सॉल्व करना है और अपनी कॉपी पे भी करना है। अब इन अल्फाज के मुतज़ाद दिए गए हैं, ये भी मैंने आपके सामने इनके जवाब लिख दिए हैं, आपने अपनी कॉपी पे तरतीब से लिख लेना है। ख्वाब हकीकत, कामयाब इसका मुतज़ाद नाकाम। ख्वाब एक सोच और ख़याल होता है, इसका अपोजिट क्या होगा, हकीकत। कामयाब का अपोजिट क्या होगा, मुतज़ाद क्या होगा, नाकाम। मसरूफ़ का क्या होगा, फ़ारिग। ख़रीदना का क्या होगा, बेचना। शोहरत का क्या होगा, गुमनामी। जी 7 क्लास बेटा, ये आपका मार्च प्लान के सब चैप्टर का काम आपका कॉपी वर्क का मुकम्मल हो गया है। अब आपने इस काम को अच्छे तरीके से समझना है, बार बार वीडियोस को आपने रिप्ले करके देखना है, कौन सी हिदायत है, कौन सी रहनुमाई दी गई है, उसके मुताबिक आपने काम करना है। तरतीब से आपकी वीडियो बना दी गई हैं, तरतीब से आपकी वीडियो नेट पे आ जाएंगी, और आपने जब आप देखो तरतीब से अपने कॉपी पे काम करते वक्त आपने इस चीज़ को मद्देनज़र रखना है कि असबाब की जो तरतीब है वो सबसे पहले नज़म हम जो आप ज़्यादातर काम अपनी क्लास में कर चुके हैं, उसके बाद नज़मनात का काम है, उसके सवाल जवाब, उसके मरकज़ी ख़याल और उसका कॉपी वर्क में अशार की तशरीह और बुक वर्क में उसके मशक़ी काम शामिल है। उसके बाद नंबर 3 पे आ जाता है शहरी और देहाती ज़िंदगी में फ़र्क। वहाँ पे शहरी और देहाती ज़िंदगी का फ़र्क, नज़्म व ज़ब्त और नामुमकिन से मुमकिन का सफ़र, इनके सवाल जवाब, खुलासे और किताब का मशक़ी शामिल है। इसमें स्लीज कामिल शामिल नहीं है, ना ही इनके अल्फाज मानी वगैरह को मुश्किल शामिल। हाँ, जो काम आपको किताब के मशक़ी काम से अपनी कॉपी पे करना है उसको आपने तवज्जो से करना है। जो दी गई रहनुमाई है हत्तुल वसा, हमारी सबकी कोशिश है कि हम आपको पूरी मुकम्मल रहनुमाई फ़राहम करें। अगर भी आपको कोई बात समझ नहीं आती तो आप दोबारा स्कूल में हमसे रब्ता कर सकते हैं। और सबसे ज़रूरी बात यह है कि ये काम आपका दोबारा क्लासेस में नहीं करवाया जाएगा। मार्च प्लान आज आपका कंप्लीट हो गया है। उर्दू अलिफ़ का मार्च प्लान 7 क्लास आपका कंप्लीट है। आप दी गई वीडियो में दिया गया काम जो है उसको आपने तरतीब से चेक करना है और अपनी कॉपी से भी आपने उसको टैली करना है कि आपकी कॉपी के ऊपर ये सब काम मुकम्मल है। और मुकम्मल करने के बाद हम आपका काम स्कूल में कॉपी मंगवा के चेक करेंगे। उम्मीद है आपको मेरी सबक के मतलब दी गई रहनुमाई, कॉपी के मतलब दी गई रहनुमाई, मशक़ी काम के मतलब दी गई रहनुमाई की समझ आ गया होगा। इसके साथ ही मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।